مختلف مقامات پر اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نفس کی وعیدوں کے بارے میں، نفس کی خرابیوں کے بارے میں، اس کے اندر کون کون سی عیب پائی جاتی ہے، اس کے بارے میں بڑی وضاحت کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرمایا ہے۔ عمومی طور پر اگر ہم کتابوں کا مطالعہ کریں گے تو علماء نے نفس کو تین حصوں میں بانٹا ہے، نفس کو تین حصوں میں تقسیم کیا ہے۔ ایک نفس، نفس امارہ۔ نفس امارہ کا کام کیا ہے؟ صبح سے شام تک نفس امارہ کا کام صرف یہ ہوتا ہے کہ وہ برائی کرنے پر ابھارتا ہے، صرف برائی کر، برائی کر، گناہ کر لے، جھوٹ بول دے، مکاری کر لے، زنا کر لے، فلاں کام کر لے، وہ صرف یہی کام کرتا ہے۔